مرتضی شعیب بیگ خطروں کا پاکستانی کھلاڑی، 8 موٹر سائیکلوں کو اپنے بازوؤں کی طاقت سے کافی دیر تک روکے رکھا۔ شعیب بیگ کا 24 نیوز کے مان شو میں مہارت کا عملی مظاہرہ۔ شعیب بیگ کا کہنا ہے کہ حکومت سرپرستی کرے تو دنیا میں پاکستان کا نام روشن کر سکتا ہوں۔